सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब थोड़ा सा काबे का तारुफ। ये काबा चार दीवारी को काबा कहते हैं। इसकी दीवारें बराबर बराबर नहीं है, कुछ दीवारों में फर्क है। काबतुल्लाह शरीफ कमोबेश 8 या 9 मरतबा तामीर किया गया है। 8 या अब तक का काबा कमोबेश 8 या 9 मरतबा तामीर किया गया है। और काबा सबसे पहले जो तामीर हुआ है उसको फरिश्तों ने तामीर किया था। सबसे पहला काबा फरिश्तों ने तामीर किया था। फिर तूफान नूह में उठा लिया गया तो उसके निशानात रह गए थे। फिर उसको दूसरी मरतबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। तामीर इब्राहिम यह दूसरी मरतबा है, पहली मरतबा नहीं है। और उन्होंने फरिश्तों की बुनियाद पर या हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तामीरी निशानात की बुनियाद पर तामीर किया। उसके बाद फिर जो है वो कबीला बनु जुरहम ने उसको बाद में और उसके हवाले से मुरम्मत की, उसकी तज़यीन की। फिर उसके बाद जो है हजरत कुरैश ने तामीर किया हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़ाहिरी दौर में। फिर उसके बाद जो है वो हजरत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने तामीर किया। फिर उसके बाद जो हज्जाज बिन यूसुफ ने तामीर किया। इसी तरीके से तामीरात होती रही। और अब जो काबतुल्लाह शरीफ की तामीर है वो एक टर्की बात के जो बादशाह है ये उनकी तामीर है। वरना कमोबेश कम ज्यादा के मामलात होते रहे, मुरम्मतें होती रही। तो ये काबतुल्लाह शरीफ है। ये जो दीवारें हैं इसको काबा नहीं कहते, बल्कि काबा जमीन के असल उस हिस्से का नाम है जो जमीन का बिल्कुल बीच सेंटर है, उसको काबा कहते हैं। ये दीवारें तो सिर्फ एक निशान है, दीवारें एक निशान है। इसीलिए काबे की दीवारें तो चंद फुट की है, लेकिन उसके ऊपर भी लोग जो नमाज पढ़ते तो काबे की तरफ रुक कर की पढ़ते ना, वहां तो दीवार नहीं है लेकिन वो फिजा में नमाज पढ़ते हैं। तो पता चला कि दीवारों का नाम काबा नहीं, ये निशान काबा है। असल काबा जो है वो जमीन के उस खित्ते का नाम है जो नीचे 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 तहतुस सरा तक और ऊपर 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 अर्श आजम तक वो पूरा काबा ही है। अल्लाह ना करे, 1000 बार ना करे कि कभी काबे की दीवारें टूट भी जाए तो भी मुसलमान जब नमाज पढ़ेंगे तो इसी तरफ रुक करके पढ़ेंगे, क्योंकि काबे की दीवारों का नाम काबा नहीं बल्कि जमीन के उस टुकड़े का नाम काबा है जो बिल्कुल बीच सेंटर के अंदर मौजूद है। तो ये काबतुल्लाह की 4 दीवारें हैं। 4 दीवारों में ये पहला कोना है निशानी के लिए, जिस कोने के अंदर हजर अस्वद लगा हुआ है। जिस कोने के अंदर, इस कोने को रुक्न कहते हैं। काबे के जो चारों कोने हैं उनको क्या कहते हैं? रुक्न कहते हैं। रुक्न क्या कहते हैं? बोलिए जरा सब मिलकर, क्या कहते हैं? रुक्न कहते हैं। तो ये जो पहला कोना है जिसमें हजर अस्वद लगा है इसको रुक्न अस्वद कहते हैं। रुक्न अस्वद इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके अंदर हजर अस्वद लगा हुआ है और ये कोना सबसे अफजल तरीन कोना है। और ये हजर अस्वद वाले कोने को रुक्न अस्वद कहते हैं और इसको रुक्न हिंदी भी कहते हैं। इसको रुक्न हिंदी इसलिए कहते हैं कि इसी तरफ हमारा मुल्क हिंदुस्तान है, इसलिए इसको रुक्न हिंदी भी कहते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम हिंदुस्तान वाले जिस तरफ रुक करके नमाज पढ़ते हैं वो सबसे अफजल कोना है जिधर हजर अस्वद लगा हुआ है। यानी हम लोग जब नमाज पढ़ते तो हमारा रुख जो है वो इसी कोने की तरफ होता है। अल्हम्दुलिल्लाह ताला, अल्लाह ताला का ये फज़्ल है, अल्हम्दुलिल्लाह अला एहसानी। तो ये रुक्न अस्वद है। अब ये रुक्न अस्वद जो है इसके जो दाईं तरफ है, इसके जो दाईं तरफ है उसको रुक्न इराकी कहते हैं। उसको रुक्न इराकी इसलिए कहते हैं, दाईं तरफ उसके तरफ रुक वो मुल्क इराक है। फिर उसकी जो दाईं तरफ है उसको रुक्न शामी कहते हैं क्योंकि वो उस तरफ मुल्क शाम है। और उसके जो दाईं तरफ है उसको रुक्न यमानी कहते हैं इसलिए कि इस तरफ मुल्क यमन है। ये 4 कोने हो गए। अब इन 4 कोनों में जो रुक्न अस्वद है, रुक्न अस्वद से लेकर उसकी जो दाईं तरफ है एक दरवाजा है, दरवाजा जो सोने का है, इसको बाबुल काबा कहते हैं। काबे का दरवाजा इस तरीके से दरवाजा होगा, ये बाबुल काबा। और फिर ये काबे का दरवाजा और रुक्न अस्वद, इन दोनों के दरमियान की जो जगह है, छोटी सी जगह है दीवार, उसको मुल्तजम कहते हैं। मुल्तजम मतलब चिमटने की जगह। यहां जाकर सीना लगाना होता है और हाथ मलने होते हैं, दुआएं करनी होती है। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं जब भी हरम में जिब्रील को देखता हूं
تو اکثر جبریل کو اس حالت میں دیکھتا ہوں کہ جبریل یہاں سینہ چمٹا کر کہہ رہے ہیں یا واجدو یا ماجدو لا تزل انی نعمتا انعمت علیہ، اے اللہ تو نے جو نعمت مجھے دی ہے وہ مجھ سے کبھی چھیننا مت۔ اکثر جبریل کو میں یہی پاتا ہوں دعا کرتے ہوئے، ملتزم ہے، بہت مبارک جگہ ہے، اس پہ جا کے چمٹنا چاہیے، لیکن جب احرام کی حالت ہو تو اس وقت نہیں چمٹنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ لوگ یہاں آ کر کے عطر لگا دیتے ہیں، خوشبو لگا دیتے ہیں، ہم احرام میں ہوں گے جا کے چمٹیں گے تو عطر ہمیں لگ جائے گا، تو اگر زیادہ مقدار میں لگے گا تو ہم پر جو ہے وہ کفارہ لازم آ سکتا ہے، اس لیے چمٹنا احرام کی حالت میں نہیں ہے بلکہ دور سے دعا کرنا چاہیے، اور جب احرام نہیں ہو موقع ملے تو یہاں جا کے چمٹنا چاہیے۔ تو یہ ہو گیا ملتزم، یہ ہو گیا باب الکعبہ، کعبے کا دروازہ، یہاں بھی دعائیں مقبول ہوتی ہے۔ کعبے کے بالکل دروازے کے سامنے ایک جو ہے وہ کبہ ہے ایسے پیلے رنگ کا، اور اس کبے میں وہ کانچ لگی ہوئی ہے، اور اس میں اندر جو ہے وہ 2 قدم ہے، وہ قدم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کا نشان ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کا نشان ہے، اسی لیے اس کو کہتے ہیں مقام ابراہیم، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، قرآن کی آیت ہے۔ اور جب ہم طواف مکمل کر لیتے ہیں تو مقام ابراہیم کے پیچھے جہاں جگہ ملے 2 رکعت نماز نفل واجب الطواف پڑھنی ہوتی ہے، تو اسی کے پیچھے جہاں جگہ ملے پڑھتے ہیں، تو اس کو مقام ابراہیم کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد محترم حجاج، اب یہ جو رکن عراقی اور رکن شامی ہے، یہ رکن عراقی اور رکن شامی، ان دونوں کے درمیان ایک آدھا چاند، اس کو حتیم کہتے ہیں۔ حتیم کے اندر کی جو جگہ ہے وہ بھی کعبے کا حصہ ہے، جو حتیم کے اندر جاتا ہے گویا کہ وہ کعبے کے اندر ہی جاتا ہے۔ تو یہ حتیم کا اندر کا حصہ، یہ حتیم کیوں ہے؟ حتیم کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، حتیم کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ظاہری دور میں قریش نے دیکھا کہ کعبۃ اللہ کی دیواریں کمزور ہو گئی ہے، تو اس وقت ان لوگوں نے کعبہ بنانے کا پلان کیا، لیکن چونکہ ان میں اکثر لوگ مشرک تھے اور وہ اکثر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، تو مشرک شرک میں ڈوب گئے تھے اکثر لوگ، لیکن ان کے اندر اتنا خیال تھا کہ ہمارے باپ کے ہاتھ کا بنایا ہوا جو کعبہ ہے نبی نے بنایا نا، اللہ کے پیغمبر نے بنایا ہے، تو وہ یہ چاہتے تھے کہ اس کو توڑے کیسے، پہلے وہ توڑنے کی ہمت نہیں کرتے تھے۔ پھر بہرحال انہوں نے سوچا چلو شہید کر کے، اچھی نیت ہے بنانا چاہیے، پھر انہوں نے میٹنگ کی، اور میٹنگ کر کے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم جو کعبہ بنائیں گے اس میں صرف پیور حلال کی رقم لگائیں گے، حرام پیسے سے کعبہ نہیں بنائیں گے۔ ان کے پاس پیسے تھے، حرام کے بھی تھے، حلال کے بھی تھے، لیکن انہوں نے کہا اللہ کے گھر میں، دیکھو مشرک تھے، کافر تھے، لیکن ان کو اتنا خیال تھا اللہ کے گھر کا کہ ہم لوگوں کو حرام پیسہ اس میں نہیں لگانا ہے، حلال لگانا ہے۔ تو انہوں نے حلال جمع کیا، تو حلال اتنا جمع ہوا کہ اتنی عمارت بن سکی، پوری عمارت نہ بن سکی۔ تو ان لوگوں نے سوچا کہ اب جو اتنی جگہ بچی ہے، اب پیسے تو ختم ہو گئے، تو کیا کرنا چاہیے؟ تو ان لوگوں نے یہ آدھا چاند کا نشان بنا دیا تاکہ لوگوں کو پتا رہے کہ کعبہ اتنا نہیں ہے بلکہ کعبہ یہاں تک ہے، لیکن پیسہ ختم ہو گیا۔ اب پیسہ ختم ہو گیا تو کیا کریں؟ تو اتنا نشان بنا دیا کہ بھئی یہ اتنا نشان ہے، یہ بھی کعبے کا حصہ ہے، تو لوگ جو طواف کریں گے اس سے باہر کریں گے، اندر سے جائیں گے تو طواف نہیں ہوگا۔ کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ یہ بھی کعبے کا حصہ ہے۔ پیسے نہیں تھے اس لیے یہ جگہ چھوڑ دی گئی۔ آج تو پیسے ہے، سعودی چاہے تو سونے کا کعبہ بنا سکتی ہے نا، لیکن پھر یہ کیوں ہے؟ یہ حضور علیہ السلام کا کرم ہے۔ حضور علیہ السلام، حضور جانتے تھے کہ ایک وقت ایسا آئے گا، مالدار لوگ، بادشاہ لوگ، اور جو ہے وہ سورس والے لوگ، جن کے سورسز ہوں گے، وہ کعبے کا دروازہ کھلوا کے کعبے کے اندر جا سکیں گے، لیکن میرا عام امتی اندر جانے کی ہمت نہیں کرے گا۔ تو حضور علیہ السلام نے یہ پیسے ہونے کے بعد بھی اس کو قائم رکھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ کوئی غریب آ کر بھی حتیم کے اندر آ کر کعبے کے اندر عبادت کرنے کا شرف حاصل کر سکے۔ ایک کعبے کے دروازہ کھلوا کر تو ہم نہیں جا سکتے، لیکن حضور علیہ السلام نے تو حتیم کے دروازے 24 گھنٹے کھلوا دیے ہیں کہ تم بھی کعبے کے اندر جا کر عبادت کرنے کا شرف حاصل کر سکتے ہو۔ تو جو اس کے اندر گیا وہی کعبے میں نہیں گئے، بلکہ جو اس کے اندر آیا وہ بھی کعبۃ اللہ شریف کے اندر آ گیا۔ الحمدللہ، دیکھیے کتنی بڑی سعادت ہے حاجی صاحبان، کتنی بڑی سعادت، جس کعبے کو دیکھنے کو لوگ ترستے ہیں۔
آپ کو اس کعبے کے اندر جانے کا شرف اللہ عطا فرمائے گا. یعنی آپ مقدر کے سکندر، اسی لیے وہاں جو ہے وہ جائیے تو بدل کر آئیے، تبدیل ہو کر آئیے، کیونکہ اللہ نے آپ کو اپنے گھر کے اندر بھی آنے کا شرف عطا کیا. تو یہ حتیم سمجھ گیا آپ، حتیم یہ اس کے اندر جا کے کبھی نماز پڑھیے گا، دعائیں کیجیے گا، بہت شرف ملتا ہے، بڑی برکتیں نصیب ہوتی ہے. پھر حتیم کے اندر یہ ایک ایسا پرنالہ بنا ہوا ہے، اس کو سونے کا ہے. یہ جب بارش ہوتی ہے تو حتیم کے اندر پانی اسی پرنالے سے نچھاور ہوتا ہے اور آتا ہے. اس کو میزاب رحمت کہتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ میزاب رحمت کے نیچے جو دعا کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرماتا ہے. یہ ہو گیا کعبے کا مختصر سا تعارف. پھر اس کے بعد جو یہ اس کے پیچھے کا حصہ ہے، یعنی رکن شامی اور رکن یمانی کی جو دیوار ہے اس کو مستجار کہتے ہیں، اور پھر رکن یمانی اور رکن اسود کے درمیان کی جو جگہ ہے اس کو مستجاب کہتے ہیں. مستجاب اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں 70,000 فرشتے ہر وقت موجود ہوتے ہیں، دعا کرنے والوں کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں. یہ کعبۃ اللہ شریف کا تعارف ہو گیا.